اللہ الرحمن الرحیم. اقوال نمبر 118. حضرت ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ کا فرمان عالی شان ہے، مرید وہ ہے جو اللہ کے ذکر کے مقابلے میں 18,000 عالم کو بھی قبول نہ کرے. اللہ سے دعا ہے ہمیں بھی اس طرح کا مرید بننے والوں میں شامل فرمائے. آمین.